बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं जावेद चौधरी। ख्वाहिशात इंसान एक ऐसा जानदार है जिसे दूसरे इंसानों की सपोर्ट दरकार होती है, लेकिन हम लोग अमूमन सपोर्ट के मामले में कंजूस वाक़या हुए हैं, मगर हर जगह ऐसा नहीं होता। मसलन अमेरिका में एक बार स्कूल के बच्चों की मैराथन दौड़ हो रही थी। दौड़ के दौरान 10-12 साल की एक बच्ची ट्रैक पर गिर गई। बच्ची ने रोना शुरू कर दिया। दूसरे बच्चे आगे निकल गए थे। अचानक एक बच्चे ने उस बच्ची की आवाज सुनी। वो वापस पलटा, उसने बच्ची को उठाया, उसके कपड़े झाड़े और उसे चुप करवाना शुरू कर दिया। दूसरे बच्चों ने देखा तो वो भी वापस बच्ची के पास आ गए। उन सब ने बच्ची को दिलासा दिया और इसके बाद तमाम बच्चों ने दोबारा रेस शुरू कर दी। ये मंजर देखकर स्टेडियम में मौजूद तमाम लोग अपनी अपनी सीटों पर खड़े हुए और देर तक तालियां बजाते रहे। ये बच्चे ख्वाहिशात जिस्मानी और ज़हनी तौर पर माजूर थे, और माजूरों को अल्लाह ताला अमूमन आम लोगों के मुकाबले में हमदर्दी का ज्यादा जज्बा देता है। ये लोग दूसरों की तकलीफ और दुख को हम लोगों की निस्बत ज्यादा महसूस करते हैं। लिहाजा रेस में शामिल तमाम बच्चों को फौरन अंदाजा हो गया कि वो बच्ची जो भागते हुए गिर गई, उसकी जज्बाती और नफ्सियाती हालत क्या होगी। चुनांचे ये फौरन रुके, वापस गए और बच्ची को उठाकर दोबारा दौड़ शुरू कर दी। ये मंजर देखने वाले ज्यादातर लोग नॉर्मल थे, और उन्होंने ये मंजर देखने के बाद एक दूसरे से पूछा कि हम लोग इस स्पिरिट के साथ जिंदगी क्यों नहीं गुजारते, हम गिरे हुओं को उठाकर रेस क्यों शुरू नहीं करते। इसके बाद सबने फैसला किया कि ये माजूर बच्चे हम नॉर्मल इंसानों के मुकाबले में इखलाकी लिहाज से ज्यादा बुलंद हैं। खासत हम अगर एक दूसरे को सपोर्ट करें, हम एक दूसरे की मदद करें, तो दुनिया के ज्यादातर मसले हल हो जाएं। मसलन आप ये हकीकत मुलाहिजा कीजिए कि यूरोप के लोग साल में अपने कुत्तों और बिल्लियों को जितनी कीमत की खुराक देते हैं, इससे आधी कीमत में पूरे अफ्रीका के लोगों को साल भर के लिए खुराक फराहम की जा सकती है। अगर यूरोप के लोग अपनी बिल्लियों और कुत्तों को आधा बजट अफ्रीका के लोगों के लिए वक्फ कर दें, तो आप खुद सोचिए कितने लोगों को फायदा हो जाए। पाकिस्तान के अंदर भी एक सर्वे के मुताबिक सिर्फ होटलों में रोजाना इतनी खुराक जाया हो जाती है जिससे 10 लाख की आबादी का पूरा शहर पेट भर कर खाना खा सकता है। हमारे 5 स्टार और 4 स्टार होटलों में रोजाना 1 करोड़ रुपए का खाना जाया होता है। ये खाना अगर हकदारों को मिल जाए तो आप तसव्वुर कीजिए कितना बड़ा इंकलाब आज है। पाकिस्तान का एक और बड़ा मसला स्कूल हैं। पिछले साल जुलाई और अगस्त में पाकिस्तान में बदतरीन सैलाब आया था। इस सैलाब में 10,000 से ज्यादा स्कूल तबाह हो गए। ये स्कूल आज तक बहाल नहीं हो सके, जिसके नतीजे में 10 से 15 लाख तालिब इल्म अपनी इब्तदाई तालीम मुकम्मल नहीं कर पा रहे। आप बदकिस्मती देखिए कि हमारी हुकूमत, हमारे मीडिया और हमारी सिविल सोसाइटी NRO से लेकर PNS मेहरान के इश्यूज तक मुल्क के तमाम मसाइल पर बहुत तवज्जो देती है। हम अमेरिका की जंग के लिए भी सर धड़ की बाजी लगा रहे हैं। कल शायद अफरीदी ने इंटरनेशनल क्रिकेट से रिटायरमेंट ले ली, हम इस पर भी परेशान हैं। अपोजिशन 13 मई की मुश्तरका करारदाद की इंप्लीमेंटेशन के लिए दुखी है और हुकूमत इंक्वायरी कमीशन बनाकर इस इशू से जान छुड़वाने की प्लानिंग कर रही है, और जनरल परवेज मुशर्रफ और इनकी पार्टी के लोग जनरल साहब को इश्तिहारी करार दिए जाने पर परेशान है। ANP को सूबा खैबर पख्तूनख्वा की परेशानी है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून पंजाब के लिए परेशान है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ हुकूमत में शामिल होकर परेशान है। हम ख्याल अपने मुस्तकबिल की वजह से परेशान हैं। MQM को यह समझ नहीं आ रही कि ये इक्तदार की सियासत करे या अपोजिशन की, और JUI पार्लियामेंट से इस्तीफों के बारे में सोच रही है। लेकिन अगर कोई परेशान नहीं है तो इन स्कूलों और इन स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चों के लिए परेशान नहीं है। आप खुद सोचिए कि जब पूरा मुल्क इन बच्चों और इनके स्कूलों के बारे में नहीं सोचेगा तो फिर इनका मसला हल कौन करेगा? ये स्कूल कैसे बनेंगे? इन स्कूलों के बच्चों को तालीम का सिलसिला दोबारा कैसे शुरू किया जाएगा? 1-2 दिनों में बजट भी ख्वाहिशात सामने आ रहा है। मुझे यकीन है कि हुकूमत इस बजट में भी इन स्कूलों को फरामोश कर देगी। काश हुकूमत बजट में इन स्कूलों की बहाली के लिए थोड़ी सी रकम रखते। हमारे वज़ीर-ए-आज़म और सदर अपने ईवानों के अखराजात कम करके ये रकम इन तबाह हाल स्कूलों में लगा दें। अगर ये ऐसा नहीं करते तो सिविल सोसाइटी ही कुछ एहसास करे, हम सब लोग मिलकर ये स्कूल बहाल कर दें। क्योंकि आप खुद सोचिए कि जिस मुल्क में एक साल से 10,000 स्कूल बंद हों
اس ملک کی اخلاقی، نفسیاتی اور سماجی صورتحال کیا ہوگی؟ ہمارا آج کا موضوع سیاست سے ذرا سا ہٹ کر ہے۔ ہم آج سیلاب سے متاثرہ ان سکولوں کی بات کریں گے جو 1 سال سے ہم سب کا انتظار کر رہے ہیں۔ یہ سکول کیسے بحال ہوں گے اور کون کرے گا؟ یہ ہمارا آج کا موضوع ہے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ہمارے ساتھ تشریف رکھتے ہیں بریگیڈیئر ساجد نعیم صاحب، نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی میں ممبر آپریشنز ہیں، اور جتنے سکول تباہ ہوئے سیلاب کے دوران ان کو بحال کرنا ان کی ذمہ داری۔ ہمارے دوسرے مہمان شری زادہ صاحب ہیں، سینئر رپورٹر ہیں ایکسپریس نیوز کے۔ سوات کے ساتھ ان کا تعلق، اور سوات وہ علاقہ ہے جہاں سکول سب سے زیادہ متاثر ہوئے، پہلے دہشت گردی کی وجہ سے متاثر ہوئے اور اس کے بعد سیلاب کی وجہ سے بھی بے تحاشا سکولوں کو نقصان پہنچا۔ شری زادہ صاحب سے بھی ہم یہ پوچھیں گے کہ وہاں کی صورتحال کیا ہے، کیا سوات کے سکول بحال ہوئے ہیں یا پھر بحالی میں کتنی تاخیر ہے۔ لیکن اس سے پہلے میں آپ کو سیالکوٹ لے کر جاؤں گا۔ خاصا سوال، سیالکوٹ میں کچھ دن پہلے ہم لوگ گئے تھے اور وہاں پہ اسکول کے کچھ بچوں نے کچھ ایسا کام کیا تھا جس کے ذریعے وہ سیلاب سے متاثرہ اسکولوں کے طالب علموں کو یہ پیغام دینا چاہتے تھے کہ آپ اکیلے نہیں ہیں، ہم آپ کے ساتھ ہیں۔ سب سے پہلے ایک چھوٹا سا پیکیج ملاحظہ کیجیے اور اس کے بعد میں اپنے مہمانوں کی طرف آؤں گا۔ 27 جولائی 2010 کو پاکستان میں تاریخ کا بدترین سیلاب آیا۔ اس سیلاب میں صوبہ پنجاب، خیبر پختونخوا، بلوچستان، سندھ اور گلگت بلتستان میں تباہی مچا دی۔ اس سے 20 ملین یعنی 2 کروڑ لوگ متاثر ہوئے اور پاکستان کو $11 بلین کا نقصان ہوا۔ یوں تو اس سیلاب سے تمام شعبہ زندگی متاثر ہوئے، تاہم خاص طور پر پاکستان کا تعلیمی نظام درہم برہم ہو کر رہ گیا۔ سیلابی پانی نے ہزاروں سکولوں کو صفحہ ہستی سے مٹا دیا اور لاکھوں سکول شدید متاثر بھی ہوئے، جس کی وجہ سے آج تک ان متاثرہ سکولوں میں تعلیمی سرگرمیاں دوبارہ شروع نہیں ہو سکی۔ 1 سال گزرنے کے باوجود سکولوں کی تعمیر نو کا کام شروع نہیں ہو سکا، اور اگر کہیں ہو بھی رہا ہے تو وہ انتہائی سست روی کا شکار ہے۔ آپ نے پیکیج ملاحظہ کیا، خواہشات سیالکوٹ کے بچوں کا جذبہ بھی آپ نے دیکھا کہ کس طرح یہ ان اپنے بہن بھائیوں کے لیے پریشان ہے جن کے سکول سیلاب کی وجہ سے تباہ ہو گئے اور 1 سال میں وہ سکول بحال نہیں ہو سکے۔ ان بچوں نے ان تمام بچوں کو پیغام دیا ہے کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں، فکر نہ کریں، ہم آپ کے سکولوں کو بحال ضرور کریں گے۔ بریگیڈیئر صاحب، یہ کتنے سکول خراب ہوئے، تباہ ہوئے پچھلے سیلاب کے دوران؟ جی جاوید صاحب، جو ڈیمیج اینڈ نیڈ اسسمنٹ کی ورلڈ بینک نے اور ایشین ڈیولپمنٹ بینک نے مل کے، اس میں 10,348 سکول ہیں ٹوٹل جو کمپلیٹلی ڈیمیج ہوئے اور پارشلی ڈیمیج ہوئے۔ اس میں جو کمپلیٹلی تباہ ہوئے وہ 3,737 ہے ان کی تعداد، اور جو پارشلی ڈیمیج ہیں وہ 6,611 سکول ہیں۔ اسکول اینڈ کالجز اور ٹریننگ ووکیشنل جو انسٹیٹیوٹس ہیں وہ سارے ملا کے، تو وہ یہ تعداد ہے ان کی۔ ان میں سے بحال کتنے ہو سکے؟ اچھا، اس میں بحالی جو ہے وہ 2 سٹیج ہے، وہ میں تھوڑا سا، اگر آپ مجھے 1 منٹ دیں گے تو میں آپ کو ایکسپلین کر دوں کہ 2 طرح کی بحالی ہے۔ ایک تو یہ ہے کہ جو ٹیمپریری ریسٹوریشن، تاکہ امیڈیٹلی لوگ جو ہیں وہ بچے جو اسکولوں میں جانا شروع ہو جائیں، اور اس کے ساتھ ساتھ دوسرا ہے جو ریکنسٹرکشن کا، جو پرماننٹلی ان اسکولوں کو دوبارہ ریکنسٹرکٹ کیا جائے۔ اس میں جو ٹیمپرری بحالی ہے وہ ابھی NDMA کر رہا ہے اور یہ ارلی ریکوری کے پروگرام کے تھرو ہو رہی ہے، اور جو پرماننٹ ریکنسٹرکشن ہے، جو اسکول تباہ ہو گئے ہیں، وہ اس کو پلاننگ کمیشن جو ہے وہ اس ڈیوٹی کو سر انجام دے گا۔ جہاں تک ہمارا تعلق ہے، اس میں جو ہم نے ابھی لاسٹ اپنا سروے کیا، اس میں تقریباً 1.3 ملین بینیفیشریز ہیں جو کہ اس ارلی ریکوری کے پروگرام میں جن کو فائدہ پہنچے گا۔ اسکولوں کی بات کر رہے ہیں، اسکولوں کی بات کر کے یہ وہ بچے 13 لاکھ بچے تقریباً جو ہے وہ ان کو فائدہ ہوگا جب یہ اسکولوں کی بحالی ہو جائے، جب اسکول بحال ہوں گے۔ جی ہو جائیں گے، لیکن 1 سال سے نہیں ہوئے۔ نہیں، ابھی اس میں کافی سارے ہو گئے۔ ابھی اس تمام بحالی کے لیے، بحالی میں 3 چیزیں آ رہی ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ ہم ان کو ٹیمپریری کوئی پری فیب جو بلڈنگ ہے وہ مہیا کر دیں، یا جو اسکول امیڈیٹلی ریکنسٹرکٹ کرنے ہیں پلاننگ کمیشن نے ان کے لیے ٹینٹ وغیرہ ہم دے دیں، اور اس کے ساتھ ساتھ
جو ٹیمپریری لرننگ سینٹرز ہیں جہاں پہ بالکل تباہ ہے، اور وہ امید ہے ہمارا یعنی کہ ہم ویژولائز کر رہے ہیں کہ شاید وہ اگلے 2-3 سال میں. بڑے صاحب المیہ یہ ہے کہ 1 سال ہو گیا ہے اس کو سیلاب کو، اور ہم ابھی تک اپنے اسکول بحال نہیں کر سکے. اگر ہم اسکول بحال نہیں کر سکے تو بڑے بڑے ایشوز ہیں جو اس ملک کے، اس کو ہم کیسے حل کریں گے؟ اچھا، جہاں تک بحالی ہے نا، اس میں ابھی دیکھیں جہاں تک تو پری فیب بلڈنگز ہیں وہ 152 اسکول جو ہیں ان کو دی جا چکی ہیں، جس میں بھی یہ اسکول رن ہو رہے ہیں. اس میں مختلف ہے، لائک میجر شیئر جو ہے وہ سندھ کے پاس ہے جس کو 130 بلڈنگ دی ہیں. اس کے بعد 152 آپ نے دے دی. جی 152. 10,348 تباہ ہوئے. اس میں اس کے بعد جو باقی کیا بنے گا؟ 2517 اسکول جو ہیں وہ ان کو ٹیمپریری ہم نے ریسٹوریشن کر دی ہے کہ ان کو بڑے ٹینٹ جو ہیں وہ دیے گئے جن میں آلریڈی اسکول چل رہے ہیں. اس کے علاوہ جو 1463 ہیں جو ٹیمپریری لرننگ سینٹرز جن کو اسٹیبلش، اس میں یہ ہے کہ ان کو ٹینٹ دے دیا، اور ساتھ ان کو چونکہ بالکل ہی وہ تباہ ہو گئے تو وہاں پہ ان کو اسٹیشنری، ان کو باقی وہ تمام جو اکوپمنٹ ہے وہ ان کو دے رہے. ابھی صرف المیہ یہ ہے کہ جو ٹوٹل ہماری فنڈنگ جو ہمیں ریکوائرمنٹ ہے تمام بحالی کے لیے، ٹیمپریری بحالی کے لیے، وہ تقریباً $123 بلین ہے. شریف صاحب یہ بتائیے گا کہ آپ سوات کی کیا صورتحال ہے؟ شکریہ چودھری صاحب. سوات میں بالکل اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے، امن بحال ہو چکا ہے، لیکن قدرت کو جو منظور تھا وہ ہو گیا سوات کے ساتھ. پہلے 3 سالہ کشیدگی جس میں سوات کے انفراسٹرکچر کو مکمل طور پر تباہ کر دیا. پھر رہی سے کسر. کتنے اسکول تباہ ہوئے پہلے سوات کشیدگی کے دوران، یعنی 3-4 سالہ کشیدگی کے دوران یہ 404 اسکول جو ہے نا وہ تباہ ہوئے. 404 اسکول تباہ ہو گئے بلڈنگ سمیت. بالکل بلڈنگ سمیت. جس میں سیلاب کے بعد کتنے ہوئے؟ 226. اس میں چودھری صاحب میں واضح کر دوں کہ 226 جو ہے نا وہ پارشلی ہے اور 178 مکمل طور پر ہے. اس میں 37 اسکول جو ہے نا ابھی جس پر کام شروع ہے، UAE کی مدد سے پاک فوج جو ہے نا وہ تعمیر کر رہی ہے. 71 جو ہے نا پارسا کے تعاون سے ہے، اور 4 جو ہے نا دیگر NGO کی طرف سے اس پر کام جاری ہے. لیکن یہ 226 اسکول جو ہے یہ پاک فوج نے اپنے فنڈ سے دوبارہ تعمیر کر دیا. اب اس میں بچے جا رہے ہیں، لیکن وہاں پر جو حالات ہے وہ بہت ہی زیادہ خراب ہے. سیلاب کے بعد جو ہے نا 109 اسکول جو ہے نا وہ تباہ ہوئے. اس میں 33 اسکول مکمل طور پر تباہ ہوئے، اس کا نام و نشان تک نہیں ہے. باقی 76 اسکول جو ہے نا وہ پارشلی ڈیمیج ہے. لیکن المیہ یہ ہے کہ وہاں پر جو بچے ابھی پڑھ رہے ہیں یا جن اسکولوں میں جو مکمل طور پر سیلاب سے جو متاثر ہے وہاں پر کوئی اسکول نہیں ہے، تو وہاں پر بچوں اور بچیوں کی حالت یہ ہے کہ وہاں پر کرائے کے لیے ان کے مکان بھی نہیں لیا جا رہا ہے. اس پر ابھی تک 1 سال تقریباً ہو گیا ہے اور ابھی تک اس پر کام بھی کسی بھی ادارے کی طرف سے شروع نہیں ہو سکا. 109 اسکولوں کے لیے کسی ادارے نے کوئی کام نہیں کیا ابھی تک. کوئی بھی اینٹ نہیں رکھا گیا. نہ حکومت پاکستان نے کیا، نہ صوبے کی حکومت نے کیا، نہ NGOs نے کیا، بالکل نہ نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ نے کیا. کسی نے نہیں کیا. اور وہ 109 اسکول منتظر ہیں کہ لوگ آئیں اور ان کے بچوں کو بحال کریں. یہ چاہ رہے ہیں آپ؟ بالکل میں یہ چاہ رہا ہوں، بلکہ ہم یہ اپیل کرتے ہیں سوات کے، ہم یہ اپیل کرتے ہیں کہ ہمیں بیکاری نہ بناؤ، اور یہاں پر ہمارے جو لوگ ہیں وہ راشن کی نہیں، دیگر جو فرٹیلائزر دے رہے ہیں اور کھاد دے رہے ہیں، دوسری چیزیں دے رہے ہیں، اس کی ہمیں ضرورت نہیں ہے. اگر ہمیں ضرورت تو ایجوکیشن کی ہے، ہمیں ایجوکیشن دے دو. 85 کے قریب NGOs سوات میں اس وقت کام کر رہے ہیں مختلف سیکٹروں میں، لیکن ایجوکیشن کی طرف ابھی تک کسی نے توجہ نہیں دی. اس کی وجہ سے ہمارے بچوں پر بہت زیادہ اثر پڑ رہا ہے. 91,000 بچے جو ہے نا وہ ملیٹنسی سے جو ہے نا متاثر ہوئے، اور 50,000 بچے سیلاب کی وجہ سے متاثر ہوئے. ہم نے اس دنوں دورہ کیا کالام سیٹ کا، بحرین سیٹ کا، لیکن وہاں پر ہم نے خود وہاں پر اسکول دیکھے، وہاں پر کوئی بھی عمارت نہیں ہے کہ وہاں پر بچے جا سکے. گھروں میں لڑکیاں اور لڑکے جو ہے نا وہ گھروں میں بیٹھ گئے ہیں. تو ہم اگر سمجھتے ہیں کہ ملیٹنسی کے خلاف اگر ہم نے جنگ لڑنی ہے اور ان بچوں کے، ان لوگوں کی مطلب صحیح مستقبل کے لیے اگر ہم کوئی فیصلہ کر سکے تو میرا خیال میں اس پر تعلیم پر توجہ دینے کی ضرورت ہے. ہمیں کھاد اور راشن اور دیگر چیزوں کی ضرورت ہے. یعنی تعلیم آپ کی پرائرٹی، اور آپ یہ کہہ رہے ہیں یہ 109 اسکول سوات میں مکمل طور پر تباہ ہیں. 91,000 بچے پہلے سے اسکول نہیں جا رہے تھے. 50,000 سیلاب کے بعد جو اپنے گھروں میں بیٹھ کے ہیں، اور یہ تقریباً 1.5 لاکھ بچے بنتے ہیں جو انتظار کر رہے ہیں کہ کوئی آئے اور ان کو ان کے اسکولوں تک پہنچائے. بیڈی صاحب $123 ملین آپ نے کہا کہ تمام اسکولوں کو بحال کرنے کے لیے جو سیلاب سے متاثر ہیں ان کے لیے چاہیے تھی. یہ کتنی رقم بنتی ہے پاکستانی روپیز میں؟ یہ تو $123 ملین ہیں. اگر 85 کے حساب سے حساب لگائیں تو میرا خیال ہے یہ تقریباً کوئی 90 ملین کے قریب یہ بنتا ہے. اور اس میں ابھی تک یہ جو ٹوٹل 90 ارب روپے
चाहिए? 9 अरब रुपए। 9 अरब रुपए, 9 अरब रुपए चाहिए। जी। तो आपने हुकूमत पाकिस्तान को लिखा कि हमें 9 अरब इसमें रुपए देखें, चाहिए। ये जो अर्ली रिकवरी का, इसमें मैंने वही कहा कि दो चीजें हैं। एक तो जो रिलीफ और अर्ली रिकवरी है, ये हुकूमत और यूएन मिलके कर रही थी। जो रिकंस्ट्रक्शन है वो प्योरली जो है वो गवर्नमेंट करेगी, जब डोनेशन से मिलेंगी तो वो करेगी। ये जो अपील लॉन्च हुई थी उसमें जो अर्ली रिकवरी का कंपोनेंट था एजुकेशन का, वो 123 मिलियन जो है वो यूएस डॉलर जो है वो लगा। और इससे मुख्तलिफ स्कूल जो है वो उनकी रिपेयर, रेनोवेशन, कुछ के जो है प्रीफैब बिल्डिंग्स और कुछ जो है टेम्परेरी लर्निंग सेंटर जो है वो। लेकिन अनफॉर्चुनेटली अभी तक जो फंड हुआ है वो टोटल $77 मिलियन हुआ है। ठीक है। तो अभी भी गैप जो है वो तकरीबन को हमारे पास 38 जो है जो इमीडिएटली चाहिए हमें, जिस तरह बात कर रहे हैं कि 38 मिलियन डॉलर आपको फौरन चाहिए जो है वो अभी भी इमीडिएटली आर्जी तौर पे बहाली के लिए। जी, आर्जी तौर पर बहाली, मुस्तकिल बहाली के लिए। मुस्तकिल बहाली के लिए। मुस्तकिल तो प्लानिंग कमीशन उस पर काम कर रहा है उसका, क्योंकि हमें इल्म नहीं है, बिकॉज हमारा जो लिंकेज है प्लानिंग कमीशन के साथ वो ये है कि जो स्कूल देर में बहाल उन्हें करने हैं, रिकंस्ट्रक्ट करने हैं, तो वहां पे हमको ऐसी बिल्डिंग दे दें प्रीफैब या कोई, और जो ये लर्निंग, जो टेम्परेरी लर्निंग सेंटर्स बनाए हैं उसमें ये बिल्डिंग कुछ हायर की गई हैं जिसमें स्कूल चल रहे हैं। तो ये एफर्ट सिर्फ अर्ली रिकवरी की है। मैं उसकी जो जहां तक ताल्लुक है कि वो बात की उन्होंने भाई ने कही जी कि वो मुख्तलिफ हर सेक्टर जो उसमें काम हो रहा है। अच्छा, मैं यहाँ पे ब्रेक लूंगा। ब्रेक के बाद ब्रिगेडियर साहब आपसे मजीद तफसीलात पूछेंगे कि अब इस पे क्या काम हो सकता है और पूरी सोसाइटी को अगर मोबिलाइज कर लिया जाए तो किस तरह किया जाए जिससे ये मसला हमेशा के लिए हल हो जाए। क्योंकि साल हो गया और साल होने के दरमियान इतने लाखों की तादाद में बच्चे अपने घरों में बैठे, और ये बहुत बड़ा अलमिया है और ये ट्रेजेडी साबित करती है कि हमारी हुकूमत बिल्कुल इसके ऊपर तवज्जो नहीं दे रही। छोटी ब्रेक, और ब्रेक के बाद वापस आते हैं। मतलब आप एक अलमिया मुलायजा कीजिए कि पाकिस्तान में पिछले साल सैलाब आया, उस सैलाब में ब्रिगेडियर साहब का ये कहना है कि 10,348 स्कूल डैमेज हुए, कुछ पार्शली, कुछ कंप्लीटली डैमेज हुए। लेकिन एक साल में हम उन स्कूलों को बहाल नहीं कर सके, जबकि हमें बाहर से कुछ इमदाद भी मिली और हमें मजीद इमदाद भी चाहिए। ब्रिगेडियर साहब का ये कहना था कि वो आर्जी तौर पर कुछ स्कूलों को उन्होंने बहाल किया, लेकिन ज़ाहिर है मुकम्मल तौर पर मुकम्मल बहाली अभी तक नहीं हो सकी। हुकूमत ने ऐसा क्यों नहीं किया? क्या हुकूमत का फोकस नहीं है? क्या हुकूमत उसके ऊपर तवज्जो नहीं देना चाहती? या हुकूमत बड़े बड़े कामों में मसरूफ है और उसके लिए एक छोटा सा काम है जिसके बारे में उनका ख्याल ये है कि अगर ये 2, 4, 5 साल 10 साल में भी हो जाए तो ठीक है। ब्रिगेडियर साहब, हुकूमत कहाँ सोई हुई है? मेरा ख्याल है हुकूमत सोई नहीं हुई, लेकिन ये है कि थोड़ा सा तवज्जो देने की जरूरत है उनसे कि जिस तरह अभी जितनी जो परमानेंट रिकंस्ट्रक्शन है वो डिपेंड करेगी कि आपके पास पैसे हैं तो आप करें। एक तो मेरा ख्याल है जो हमारा अलमिया रहा वो एक इतमाद का रहा कि जो बाहर के डोनर्स हैं वो यूएन के सिस्टम में तो वो पैसे डाल रहे हैं कुछ ना कुछ, लेकिन जो गवर्नमेंट ने रिकंस्ट्रक्शन करनी है उसके लिए बहुत कम पैसा, डायरेक्ट पैसा नहीं, जी पैसा नहीं, गवर्नमेंट को नहीं मिल रहा। तो एक तो वजह यह कि बिकॉज जो परमानेंट रिकंस्ट्रक्शन होनी है वो प्लानिंग कमीशन कर रहा है और उसके लिए पैसे की जरूरत है। दूसरा, गवर्नमेंट ने कुछ इकदाम तो किए हैं, जिस तरह पीएसडीपी का कुछ पैसा जो है वो डाइवर्ट किया है फॉर डेवलपमेंट, लेकिन मेरा ख्याल है वो इतना पैसा नहीं है कि उससे जितनी तबाही हुई, $10.6 बिलियन चाहिए आपको मुकम्मल तौर पे हर चीज़ को प्री फ्लड पोजीशन में लाने के लिए तमाम सेक्टर्स में। तो उसके लिए जाहिर बात है कुछ गवर्नमेंट ने किया है, लेकिन मेरा ख्याल है और काफ़ी सारा गवर्नमेंट को करना पड़ेगा, कोई बजट से कोई डाइवर्जन करनी पड़ेगी, ख़ास तौर पे एजुकेशन सिस्टम में। बाकी भी लोग काम कर रहे हैं, लेकिन एजुकेशन जो है उसमें काफ़ी कमी है उस पैसे में जो रिक्वायरमेंट है टेम्परेरी के लिए। क्या करना चाहिए आप मुझे बताइए, हुकूमत क्या कर सकती है इसके लिए, आपके लिए? हुकूमत तो, और खासकर मैं अगर ये स्वात में जो तबाही आई है पहले कशीदगी और फिर सैलाब की वजह से, मेरे ख्याल में ये हुकूमत पाकिस्तान की बस की बात नहीं है उसको दोबारा बहाल करना स्वात को, खासकर एजुकेशन के हवाले से, क्योंकि वाले स्वात के ज़माने से वहाँ पर बाकायदा पक्के स्कूल थे 1576 के करीब, तो ये तकरीबन 500 से ज़्यादा स्कूल तबाह हुए हैं और अभी रिसेंटली जो है ना वो प्लग नहीं किया है। तो मेरे ख्याल में ये पाकिस्तान की बस की बात नहीं है कि वो इसको
कवर कर सके। जितने भी NGOs है, जितने भी हमारे डोनर्स दोस्त हैं, उनको चाहिए कि हमारे साथ अगर मदद करना चाहते हैं तो वो हमारे एजुकेशन को करे। वहाँ पर ऐसे हालात पैदा हुए हैं कि हमारे जो तालीम की तरफ पहले 3 सालों में बच्चों का बहुत ज़्यादा वक्त ज़ाया हुआ। अभी जो है ना फ्लड की वजह से स्कूल नहीं जा रहे बहुत सारे बच्चे, तो वो एजुकेशनली वो बहुत ही मुतासिर हो रहे हैं, उनका जो वक्त है वो ज़ाया हो रहा है। तो मेरा ख्याल है कि अगर कोई हमारी मदद करना चाहते हैं, स्वाद के साथ, आवाम के साथ अगर कोई रिलीफ देना चाहते हैं तो वो हमारे स्कूलों की तरफ तवज्जो दे और हमारे स्कूलों को दोबारा बहाल करे। अदरवाइज ये हमारे लिए बहुत ही मतलब आइंदा नस्लों के लिए या आने वाले जो हमारे नस्ल है इसके लिए बहुत ही खतरनाक सूरत हाल सामने आएगा। लेकिन शीरजाद साहब मसला ये है कि वहां पे तो बहुत लोग पैसे दे रहे हैं, डोनर्स भी बाहर से आ रहे हैं, हुकूमत पाकिस्तान भी वहां पे पैसे दे रही है, अमेरिकन वो भी डायरेक्ट पैसा दे रहे हैं, फौज भी वहां पे काम कर रही है। जितनी अमाउंट उनको प्रोवाइड की जाती है सवात को, वो ठीक लग रही है या आप समझते हैं कि लीकेज है और करप्शन हो रही है वहां पे? तो बज़ाहिर अब देखिए 1 साल हो गया तकरीबन होने को है और 109 स्कूलों में सैलाब से जो मुतासिर हुआ इस पर कोई भी काम नहीं हो सका। पाक फौज ने मिलिटेंसी के दौरान जो पार्शली डैमेज थे 226 स्कूल उसको दोबारा बहाल कर दिया है और UAE की मदद से अब मैं अगर देखूं अभी इस वक्त UAE हमारी मदद कर रहे हैं बुनियादी तौर पर। अगर उनकी जो हेल्प हमारी यानी हम देखते हैं तो वो कर रहे हैं। नहीं, 109 जो स्कूल हैं वो आर्जी तौर पर भी बहाल नहीं हुए। पार्शियल डैमेज जो है ना उसमें तो बच्चे जा रहे हैं, लेकिन जो कंप्लीटली डैमेज है, कंप्लीटली जो उसका नामो निशान तक नहीं है, वहां बच्चे नहीं जा रहे, वहां पर बच्चे नहीं, वहां कहाँ जाए, कोई इमारत ही नहीं है, कोई। ये सब ये जो सवाल आपकी जिम्मेदारी नहीं बनता? जिम्मेदारी बनता है, बिल्कुल बनता है। मैं कह रहा हूँ कि उसमें जो कंप्लीटली डैमेज है जो 3737 मैंने बताया कंप्लीट पाकिस्तान में, उसमें अभी 152 स्कूल जो है वो अभी तक जो फंड, जारी बात है आप काम 152 स्कूल जो है वो उसमें प्रीफैब बिल्डिंग्स ये प्रोवाइड कर दी गई हैं, जिसमें से 130 जो है वो सिंध में और 20 जो है वो KPK को और 2 के करीब जो है वो पंजाब को दी, बिकॉज वो जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो टोटल लॉसेस के हिसाब से है, क्योंकि सिंध में सबसे ज्यादा लॉस जो है वो सिंध में हुआ स्कूलों को, और उसके बाद 5655 स्कूल जो है जी, उसके बाद पंजाब। तो जो पैसा अर्ली रिकवरी में आ रहा है वो तो उसको लगाया जा रहा है, लेकिन अभी सिर्फ प्रॉब्लम ये है कि जो परमानेंट रिकंस्ट्रक्शन है उसके लिए गवर्नमेंट को मेरा ख्याल इकदाम करने पड़ेंगे, कुछ बजट से पैसा कुछ स्कूल बने हैं वैसे परमानेंट स्कूल अभी तक गवर्नमेंट की तरफ से, क्योंकि मैं पूरे वक्त के साथ कह नहीं सकता बिकॉज प्लानिंग कमीशन उसको कर रहा है, लेकिन आपके सामने है जी, सामने है कितने स्कूल उसमें फिगर नहीं, उसमें जो काफी सारा जो काम है वो ज्यादा फिलैंथ्रोपिस्ट NGOs कर रहे हैं, जैसे इमरान खान फाउंडेशन जो है वो कर रहे हैं, आर्मी ने, नेवी ने, एयरफोर्स ने, उन्होंने परमानेंट जो स्कूल हैं वो उनको रिकंस्ट्रक्ट करके ज्यादातर जो पार्शली डैमेज हो गए थे उनको रिपेयर करके तो उनको काबिल बनाया। इसके अलावा अर्ली रिकवरी का, जैसा मैंने आपको बताया कि 1463 स्कूल हैं जो अर्ली रिकवरी के प्रोग्राम में हमने अभी तक रेनोवेट किए हैं, और 2517 हैं जिसमें जो कुछ हायर्ड बिल्डिंग है, कुछ टेंट्स वगैरह वो लेके वो दिए जिनको रनिंग पोजीशन में किया है, उनको स्टेशनरी वगैरह हर चीज देके, ताकि एटलीस्ट बच्चे जो हैं वो स्कूल। यहाँ पे लेंगे छोटी सी ब्रेक और ब्रेक के बाद वापस आ रहे हैं। वक्फे से पहले शीरीज़ादा का ये कहना था कि अगर हुकूमत तवज्जो दे और एक कोई ऐसी बॉडी बनाई जाए जो मसाजिद को इस्तेमाल कर ले, क्योंकि सुबह की नमाज के बाद ज़ोहर की नमाज तक मसाजिद खाली होती हैं, इन बच्चों को अगर उन मसाजिद में शिफ्ट कर दिया जाए और वहाँ पे इनकी अगर पढ़ाई का सिलसिला जारी हो सके तो मेरा ख्याल है ये इशू आर्जी तौर पर कम अज़ कम ज़रूर ख़त्म हो सकता है, हल हो सकता है, और उसके बाद स्कूलों की तामीर के लिए हुकूमत तवज्जो दे। तो ये सब हुकूमत को इस बजट में तवज्जो नहीं देनी चाहिए, बजट में कोई रकम एलोकेट कर दें जिससे इन स्कूलों के लिए कुछ किया जा सके? जी बिल्कुल करनी चाहिए, उसमें तो मेरा ख्याल शक कोई नहीं है। और उसके अलावा एक तो एजुकेशन के लिए वो मखसूस करें जिसमें, और दूसरा ये है कि कुछ पैसा कहीं और से काट के तो जो परमानेंट रिकंस्ट्रक्शन है उसमें भी डालना चाहिए, ताकि कम अज कम इसकी बहाली जो है वो जल्द से जल्द हो सके। अभी तो अगला मानसून सीजन जो है वो सर पे आया हुआ और पता नहीं ये क्या सैलाब की क्या सूरत हाल होगी। सवात रिवर हम देख रहे हैं कि स्नो मेल्ट की वजह से उसमें काफ़ी उसमें पानी आया हुआ है। लेकिन मैं सिर्फ एक चीज़ में है कि जो KPK में जो टोटल स्कूल हैं वो तकरीबन कोई 870 के करीब स्कूल हैं जो टोटल डैमेज हुए हैं, और इसमें से जो अर्ली रिकवरी है उसमें तकरीबन को 234 स्कूल हैं जिनको ऑलरेडी बहाल कर दिया गया।
تو میرا خیال ہے وہ جو فگر 5,000 کا اور اس طرح چل رہا ہے کہ جی کہ 50,000 بچہ جو ہے وہ اسکولوں سے مرحوم ہے، تو میرا خیال ہے وہ تھوڑا سا اس کو ہمیں دیکھنا پڑے گا. کتنے کے بچے ہوں گے آپ کا خیال؟ دیکھیں 870 ہے، تو اگر ہر اسکول میں بھی اگر ہم 1000 بچہ بھی لگائیں تو جو ہوتا نہیں ہے تقریباً، اگر ایک ایوریج جو پرائمری اسکول ہے اس کی میرا خیال ہے جو تعداد ہونی چاہیے وہ 100-150 سے زیادہ نہیں. 1000 بچہ لگا لیا ہم نے، کتنے بن جائیں گے؟ تو یہ 1000 آپ اگر بچے لگاتے ہیں تو تقریباً یہ اب دیکھیے 109 اسکول ہوئے تو 109,000 بچے ہو گئے. نہیں 870 اسکول ہے نا 870 پورے کے پی میں، وہ صرف سوات کی 50,000 کی بات کریں تو وہ میں کہہ رہا ہوں کہ فگر جو ہے وہ تھوڑا سا اس میں، لیکن میں وہ بالکل اس میں کوئی میرا خیال ہے سیکنڈ تھاٹ نہیں ہے کہ ہمیں اس پہ کام کرنا پڑے گا اور تیزی سے کام کرنا پڑے گا. ہم ایک ادارے کے طور پہ ہم کوشش کریں، بیکاز ہمیں جو علی ریکوری سے بریلوی صاحب آپ اگر اس کو اپنا کاز بنا لیں اور یہ فیصلہ کر لیں کہ ہم نے ان اسکولوں کو بحال کرنا ہے 1 سال کے اندر اندر، تو میرا خیال یہ ہے کہ پوری سوسائٹی آپ کا ساتھ دینے کے لیے تیار ہے. جب عمران خان اپنی فاؤنڈیشن کو لے کر باہر نکلا ہے تو بہت سارے لوگوں نے اربوں کی تعداد میں اس کو فنڈز دیے اور وہ اسکولوں کو بحال کر رہا ہے. تو آپ تو ایک پورا ادارہ ہیں جس میں سب لوگ ہیں، تو آپ اگر سب لوگ مل کے یہ فیصلہ کریں کہ ہم نے جو اگلا سال ہے، اگلا مالی سال ہے، اس میں تمام اسکولوں کو بحال ضرور کرنا ہے اور آپ پھر سوسائٹی سے کہیں کہ آپ ہماری مدد کریں، تو میرا خیال ہے یہ بڑی وائبرنٹ سوسائٹی یہ آپ کی مدد کرے گی. لیکن اگر ہم صرف اپنے دفتروں میں بیٹھ جائیں گے ٹھنڈے کمروں میں تو اور اس کے علاوہ فائلیں بنا کے آگے بھیجتے رہیں گے تو اس سے یہ مسئلہ حل نہیں ہو سکے گا. بریلوی صاحب نہیں ہے، وہ آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. دیکھیں ہمارا تو ہم ڈونرز کو سینسٹائز کر رہے ہیں، ہم فلنتھراپسٹ کو سینسٹائز کر رہے ہیں کہ جی کہ وہ اس سے نکل نہیں رہا نا کچھ. آپ نے خود کہا کہ آپ کو $123 ملین چاہیے تھے جس میں سے آپ نے کہا $77 ملین آپ کو ملے، تو آپ سینسٹائز کر رہے ہیں تو باقی پیسے تو آپ کو نہیں مل رہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی آدمی آپ کو سیریس نہیں لے رہا. تو ایک نیشنل کمپین کی ضرورت ہے کہ آپ اس کو کم از کم ایک کمپین کی شکل میں کراچی سے لے کے خیبر تک اس کو لے کے جائیں. یہاں بڑے امیر لوگ ہیں، وہ آپ سب آپ کی مدد کریں گے. شریف صاحب اگر ایک ایسی باڈی بن جائے، کوئی ایک ایسی فاؤنڈیشن بن جائے جو یہ پوری قوم سے اپیل کرے کہ آپ سب ہماری مدد کریں تاکہ یہ بچے اسکول جا سکے، تو اس سے یہ مسئلہ حل ہو سکتا ہے؟ بالکل ہو سکتا ہے. اور میرا خیال میں جس طرح ہم بار بار اپیل کرتے ہیں این جی او کی طرف، تو میرا خیال میں اگر یہ ہماری حکومت کی سطح پر اگر امریکہ اور دیگر این جی او سے اپیل کر دیا جائے کہ بھئی یہ جو آپ خرچ کر رہی ہے ایجوکیشن کی طرف آپ اس کو لے جائے، ہیلتھ کی طرف کے آپ لے جائے، ہمارے مواصلات کی طرف آپ لے کے جائے، کیونکہ ہمیں تو امداد مل رہا ہے، امریکہ ہم پر حساب کر رہا ہے کہ آپ کو اتنے $1 ملین ہمیں دے دیا ہے، لیکن وہ پیسے کہاں خرچ ہو رہے ہیں، این جی او کا کوئی حساب کتاب نہیں ہے. تو میرا خیال میں اگر ہم اپنی مدد آپ کے تحت اٹھ جائے اور ان مساجدوں کی طرف توجہ دے، ان ڈیروں کی طرف ہم توجہ دے، تو میرا خیال میں ہمارے مسائل حل ہو سکتے ہیں. اور ہمیں اپنے پاؤں پر کھڑے ہونے کے لیے ضروری ہے کہ ہم اب پیسے لے کریں. اگر ہم نہ کریں تو میرا خیال میں یہ جو بیکاری جو ہے نا ہمیں بنا دیا جائے گا اور ہمیں بیکاری بنانے کی یہ پنجاب اور سندھ کی کیا صورتحال ہے؟ جی پنجاب اور سندھ کی بھی تقریباً سچویشن ایسے ہی. سب سے زیادہ سندھ میں انویسٹمنٹ ابھی جو علی ریکوری کے پروگرام میں اس میں سب سے زیادہ سندھ میں انویسٹمنٹ ہے کیونکہ سب سے زیادہ لاسز جو ہیں وہ سندھ کے تھے. اس کے بعد کے پی کے میں ہے اور پھر جو ہے وہ پنجاب میں ہے. تو وہ اکارڈنگلی جو ڈیمیج ہے وہ اس کے مطابق جو بھی پیسہ علی ریکوری کے پروگرام میں آ رہا ہے وہ اس کی جو ڈسٹریبیوشن ہے یا آن گراؤنڈ کام جو ہے وہ ڈیمیج کے حساب سے ہو رہا ہے. اور اس میں ہمارے لیے نیشنل لیول کے اوپر میرا خیال ہے وہ پنجاب اور سندھ یا وہ سب برابر ہیں، لیکن جو ایک فیصلہ کیا گیا تھا کہ جی کہ جو ڈیمیجز ہیں اس کے مطابق جو انویسٹمنٹ آن گراؤنڈ ہوگی وہ ڈیمیجز کے مطابق ہوگی اور وہ اس طریقے سے چل رہا ہے. لیکن ابھی تک جو کمپلیٹ بحالی ہے وہ کہیں بھی نہیں. اور جہاں تک آپ نے بات کی ڈونرز کا میرا خیال ہے جتنا سینسٹائز ہم کر رہے ہیں ڈونرز کو، اگر آپ علی ریکوری سے باقی جہاں بھی علی ریکوری کے پروگرام چل رہے ہیں دنیا میں، ہمیں ابھی 47% فنڈنگ جو ہے وہ جو ہماری ٹوٹل ریکوائرمنٹ ہے اس کی مل چکی ہے، جو آج تک میرا خیال ہے کسی دنیا کے کسی ملک میں جہاں پہ بھی یہ اس طرح کی آفت آئی ہے. لیکن ہوا کچھ نہیں نا بریلوی صاحب، نکلا کچھ نہیں نا. ابھی 152 اسکول آپ نے عارضی طور پہ بحال کیے ہیں. 152 2517 جو ہے وہ علیحدہ، 1463 جو ہے وہ علیحدہ. 152 تو میں کہہ رہا ہوں پری فیب دیے، ٹھیک ہے. اس کے علاوہ جو 2317 ہیں جہاں پہ جو ٹیمپریری لرننگ سینٹرز ہیں، ٹھیک ہے. اور اس کے علاوہ 1463 اسکول ہیں جن کی رینوویشن. لیکن بحال مکمل طور پہ اسکول نہیں ہوئے. ہاں نہیں وہ تو ظاہر بات ہے نہیں ہوئے، وہ سیلاب سے پہلے کی صورتحال پہ واپس نہیں آئے. اس میں ایگری، وہ اس میں نہیں ہوئے. تو اس کو اچیومنٹ نہیں کہہ سکتے جب تک بحال نہیں ہوگا اسکول مکمل طور پہ. بات کی تو فنڈنگ جو ہے
میرا خیال ہے اگر پاکستان کو کمپیئر کیا جائے تو وہ فنڈنگ جو باقی ملکوں میں اس قسم کے حالات کے بعد جب یو این دیتا ہے تو اس کو اگر کمپیئر کریں اس فنڈنگ کے ساتھ تو ہماری حالت کافی بہتر ہے. ہمارے ساتھ تشریف رکھتے بریگیڈیئر ساجد نعیم صاحب، شری زادہ صاحب بھی ہمارے ساتھ تشریف رکھتے. خواجہ صاحب، آپ نے یہ ساری گفتگو سنی، آپ المیہ ملاحظہ کیجئے کہ پچھلے سال سیلاب آیا اور اس سیلاب کی وجہ سے 10,348 اسکول تباہ ہو گئے اور ان اسکولوں کے 15 لاکھ بچے پچھلا پورا سال اسکول نہیں جا سکے. یہ اپنے اسکولوں اور ان کی عمارتوں کو ترس رہے ہیں، لیکن پوری قوم مل کر بھی ان بچوں کو اسکول فراہم نہیں کر سکی. اگر ہم سب مل کر ان بچوں کے اوپر مہربانی کریں، ہم یہ فیصلہ کر لیں کہ ہم 18 کروڑ لوگوں نے ان بچوں کے اسکولوں کو بحال کرنا ہے، تو میرا خیال ہے یہ بچے اپنے اسکولوں میں جا سکتے ہیں اور تعلیم بھی حاصل کر سکتے ہیں. اور اگر ہم نے ان کی مدد نہ کی تو آپ خود تصور کیجئے کہ جولائی اگست دوبارہ آنے والا ہے، اور اس جولائی اگست میں بھی اگر اس قسم کا سیلاب آ گیا تو ان بچوں کا کیا مستقبل ہوگا. پوری قوم کا انتظار کر رہے ہیں یہ بچے. میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ اور آپ کے اہل خانہ کو اور آپ کے بچوں کو ایسی مصیبت سے محفوظ رکھے کہ آپ کے بچے اسکولوں کا راستہ دیکھنے کے لیے ترس جائیں. اللہ حافظ.